बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद है आप खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, दुनिया का सबसे बड़ा ब्रांड खाने के हवाले से और जो आपको बहुत ज़्यादा मशहूर है KFC। उस KFC में जो बाबा जी आपको नज़र आते हैं वो हैं कर्नल हार्लैंड सैंडर। उनका जो ऑनर था सबसे पहला, ये उनका नाम है और वो तस्वीर उनकी है। ज़िंदगी में 119 दफ़ा नाकाम होने वाला शख्स और कामयाबी को आखिरी दफ़ा अचीव करने वाला 73 साल की उम्र का वो बुज़ुर्ग अपनी ज़िंदगी के कामयाबी के इस सफ़र तक पहुंचा कैसे। मैं हमेशा कहता होता हूँ, ज़िंदगी में अगर आप किसी बड़े मकसद को पाना चाहते हैं तो कोई शॉर्टकट नहीं है, आपको मेहनत करनी पड़ती है, स्ट्रगल करनी पड़ती है। मिसाल के तौर पे आपके सामने पहाड़ है और अगर आप इस पहाड़ पे चढ़ना चाहते हैं, अब आपके पास कोई शॉर्टकट नहीं है। आप किसी रॉकेट पे नहीं बैठेंगे, आप किसी हवाई जहाज़ पे सफ़र नहीं करेंगे कि आप अचानक यहाँ से ख्याल करें और आप पहाड़ पे चढ़ जाएं। नहीं, आपको उसके लिए कोशिश करना पड़ेगी। पहले अपने आप को उसके लिए तैयार करना होगा कि मैं ये कर सकता हूँ। फिर आपको तैयार रहना होगा कि हो सकता है पहली दफ़ा मैं गिर जाऊँ, पहला कदम उठाऊं, 10 कदम उठाऊं, मैं दोबारा गिर जाऊं, मैंने दोबारा कोशिश करनी है। जब आप कोशिश करते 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 अपने साथ हिम्मत और सब्र के साथ कोशिश करते रहते हैं, एक दिन आता है कि आप उस मंजिल को, उस टारगेट को अचीव कर लेते हैं। यही मिसाल आज आपको स्टोरी सुनाने की है जो कर्नल हार्लैंड सैंडर हैं उसकी ज़िंदगी की। वो 6 साल की उम्र में जब थे तो उसके वाले साहब की वफ़ात हो जाती है। अब उसके पीछे बहन भाई, छोटे भाई होते हैं और उसके अलावा उसकी वालदा होती हैं। तो इस सूरत में उसकी वालदा को काम करना पड़ता है। 7 साल की उम्र में वो खाना बनाना स्टार्ट कर देते हैं क्योंकि घर के निज़ाम को मैनेज करना होता है। उसके साथ ही 10 साल की उम्र में वो छोटा बच्चा जिसकी आज तस्वीर आप देखते हैं, वो साथ ही जानवरों का जो फार्म होता है वहाँ पे काम करना शुरू कर देते हैं। 12 साल की उम्र में इस सारी सूरत हाल में जो वालदा होती है वो दूसरी शादी कर लेती हैं। वो जो उनका हस्बैंड होता है वो बच्चों को साथ रखने को तैयार नहीं होता है और इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी उस वक्त आप कर्नल के ऊपर पड़ जाती है कि वो अपने भाइयों को लेके एक अपने जो रिश्तेदार हैं उनकी तरह शिफ्ट हो गया। इस दौरान उनके ऊपर और मज़ीद एक नया क्राइसिस आ जाता है। इस सूरत हाल को देखते हुए जो कर्नल है वो 13 साल की उम्र में दोबारा, आप अंदाज़ा लगाएं, 13 साल की उम्र। लोगों की ज़िंदगी में हम जब बात करते हैं कि लोग इस मकाम पे पहुँचे तो उसकी पीछे एक बहुत बड़ी मेहनत होती है, स्ट्रगल होती है जो उस मकाम को अचीव करते हैं। उसके बाद 13 साल की उम्र में दोबारा वो जानवरों के फार्म पे काम करता है, साथ स्कूल भी ज्वाइन करता है और साथ छलियाँ जो होती हैं ना, जो हम कच्ची छली खाते हैं, वो उसकी छील के उतारता होता है। 3 काम एट अ टाइम कर रहा होता है और 13 साल की उम्र में। इसके बाद क्या होता है कि वो 13 साल की उम्र के बाद वो काम जब स्टार्ट करता है तो स्कूल में, क्योंकि वो तवज्जो नहीं दे पाता, इतना छोटा सा बच्चा और 3 काम एक साथ कर रहा होता है, तो स्कूल वाले उसकी कारकर्दगी देख के उसको स्कूल से निकाल देते हैं और इम्तिहान मज़ीद सर पे आता है। इस सारी सूरत हाल को मज़ीद 2 साल वो जो जानवरों का फार्म होता है वहाँ काम तो करता रहता है क्योंकि उसी से इनकम घर की चल रही होती है। मज़ीद वो कोशिश करता है कि मैं इससे मज़ीद कोई बेहतर ऑप्शन ज्वाइन करूं, तो उसके लिए जो US आर्मी होती है वो ज्वाइन करने की कोशिश करता है, लेकिन उस वक्त उसकी उम्र सिर्फ 16 साल होती है। इस दौरान क्योंकि 16 साल की उम्र में उसको आर्मी में ले नहीं सकते, कोई डॉक्यूमेंटेशन का रद्द-बदल करके वो कोशिश करता है तो उसके बाद वो उसकी सिलेक्शन हो जाती है। लेकिन कुछ ही अरसा बाद ये उसकी नाकामी समझें या उसके लिए कोई बड़ी मंजिल मुंतज़िर थी, कोशिश करते करते कहाँ से कहाँ पहुँचा। 17 साल जब वो ज्वाइन करता है आर्मी, उसके बाद कुछ ही अरसे बाद जब आर्मी में उसकी बात जो है वो जो उसने छुपाई होती है, रद्द-बदल करके चेंज किया होता है सब कुछ, वो पता चल जाता है। उसके बाद उसको वहाँ से भी निकाल दिया जाता है। अभी सारी सूरत हाल का सामना करते करते ये 17 से 23 साल की ज़िंदगी का जो पीरियड होता है उसके दौरान वो शादी भी करता है, कंडक्टर की जॉब भी करता है, रेलवे पर भी वो जो लोग उठा रहे होते हैं सामान वो भी जॉब करता है, इंश्योरेंस सेलमैन और ख़ास तौर पे टायर बेचने का भी काम करता है। ये सारे ज़िंदगी में प्रोसेस होते हैं लेकिन वो कहीं भी कामयाब नहीं हो पाता। इसके बाद आखिरकार उसकी जो बीवी होती है वो भी तंग आ जाती है उससे कि ये क्या इंसान है, किसी जगह कामयाब नहीं हो रहा, लेकिन वो फिर उसको छोड़ के चली जाती है। इसी दौरान उसकी उम्र 34 साल की एज हो जाती है। इस दौरान एक दोस्त होते हैं उनके जानने वाले, उनसे मुलाकात होती है, वो एक ऑयल कंपनी में होते हैं, वो उन्हें ऑफ़र करते हैं
کہ آپ کو میں ایک فرنچائز دیتا ہوں، آپ اس کو اوپن کریں، وہاں پہ آپ اس کے مینیجر بن جائیں اور اس کو چلائیں، اس کی سیلز بڑھائیں۔ وہ معاہدہ آفر ہوتا ہے اور وہ قبول کر لیتے ہیں، سٹارٹ کرتے ہیں، اور آئے دن اس کی سیلز بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں، ایک ایسی سطح پہ جاتی ہے کہ سب حیران ہو جاتے ہیں۔ لیکن اب قسمت کا سامنا کرنا ہوتا ہے کرنل نے، مزید وہاں امریکہ میں اکنامکس کرائسس کا وقت آ جاتا ہے، اور وہ ان کی جو پرائسز تھی، جو سیلز تھیں، وہ جو 3 گنا ہو چکی تھی، وہ ہوتے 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 بالکل کم ہو گئی۔ وہاں کمپنی کا لاس ہوتا ہے اور وہ فرنچائز دوبارہ بند کرنی پڑ جاتی ہے۔ اسی دوران یہ ساری صورتحال اس کو جو ہے وہ ایک پھر زیرو پہ پہنچا دیتی ہے۔ کچھ عرصہ بعد دوبارہ وہ اس کے لیے کوشش کرتا ہے کہ میں نے اپنی زندگی کو سروائیو کرنے کے لیے مزید کچھ کرنا ہے، تو ایک شیل کمپنی کا وہاں پہ دوبارہ کوشش کرتا ہے، تو دوبارہ اسے ایک جو مینیجر کی جاب ہے ایک جگہ وہ دوبارہ مل جاتی ہے۔ اب اس دوران دوبارہ وہ کوشش کرتا ہے اور اپنی سیلز کو امپروو کرتے ہوئے ایک نام بناتا ہے۔ ساتھ ہی وہاں پہ وہ جو شیل کا پمپ ہوتا ہے اس کے ساتھ چھوٹا سا ریسٹورنٹ کہہ لے، ہوٹل کہہ لے، ڈھابا کہہ لے، وہ اوپن کرتا ہے۔ اب وہ جو لوگ آتے ہوتے ہیں وہ کھانا بھی رکتے ہیں، تو وہ تھوڑے فریشمنٹ کرتے ہیں، وہاں کھانا بنانا اسٹارٹ کر دیتا ہے۔ جیسے ہی کھانا بناتا ہے لوگوں کو پسند آنا شروع ہو جاتا ہے، بہت زیادہ رش ہو جاتا ہے، لوگ وہاں سے سفر کرتے ہیں، دور دور تک بات پہنچتی ہے، تو مزید بڑا ریسٹورانٹ ہو جاتا ہے۔ تو 142 جو فرسٹ اس کا ہوٹل ہوتا ہے اس کی وہ ابتدا کرتا ہے، اور وہاں سے لوگ مزید اس ہائی وے کے اوپر وہ ہوٹل ہوتا ہے تو وہاں مزید لوگ آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی دوران وہ جو ہائی وے ہوتی ہے اس کے اوپر اس کا نام مشہور ہو جاتا ہے، دور دور سے لوگ آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی دوران اس کو ایک اسٹیٹ ڈیلر آفر کرتا ہے کہ یہ بیچ دو مجھے اور میں یہ خرید لیتا ہوں اتنے ڈالرز میں، لیکن وہ اس کو کرنل نہیں بیچتے۔ اسی دوران ایسی قسمت کا ایک اور سامنا ہوتا ہے کہ وہ جو وہاں پہ ہائی وے ہوتی ہے اس کا روٹ مزید ایک طرف چینج کر دیا جاتا ہے، تو ٹریفک کا جو سارا لوڈ تھا وہ اس طرف سے شفٹ ہو کے زیادہ دوسری طرف چلا جاتا ہے۔ اب جو کرنل جو اس کی انکم تھی وہ چاہے شیل پمپ کی ہو یا اس کے ہوٹل کی، وہ بہت کم ہو جاتی ہے۔ اب اسے مجبوراً سوچنا پڑتا ہے کہ میرے پاس کوئی حل نہیں، میں کیا کروں، میرا کام چلنا ہی مشکل، گزارا کرنا ہی مشکل ہو گیا ہے۔ اس کے دوران اس کی جاب بھی چلی جاتی ہے اور اس کو دوبارہ وہ بیچنا پڑتا ہے۔ اسی دوران وہ دوست کے ساتھ مل کے ایک اور کام اسٹارٹ کرتے ہیں، تو اس کے دوران جو کرنل ہے وہ اور اس کا دوست کامیاب ہوتے ہیں، اور یہ اس کے دوران دوبارہ اس کو وہ جو دوست ہے اس سے خرید لیتے ہیں یہ ہوٹل، اور اس کے بعد وہی کرنل جو زندگی میں ناکام ہو رہا ہوتا ہے اسے پتہ چل جاتا ہے کہ میری کامیابی کس کے ذریعے ہے، اس کا ایک نام اور مقام بنتا ہے، تقریباں 600 سے زائد فرنچائزز اوپن کرتا ہے، اور اس وقت اس کی عمر ہوتی ہے 73 سال۔ یہ وہی بابا ہے جو آپ کو KFC کے اس لوگوں کے اندر نظر آتا ہے۔ یہ جب ساری 600 فرنچائزز زیادہ دنیا میں ایک نام بن جاتا ہے، اس کے بعد جس کمپنی کو یہ سیل کر رہا ہوتا ہے یہ کہ آگے وہ لوگ موو کرے کیونکہ بزرگ ہو چکا ہوتا ہے، تو یہ کہتا ہے کہ میرے کھانے کا وہ ذائقہ، ٹیسٹ اور میری جو تصویر ہے وہ ہمیشہ آئے گی، لیکن اس کے بعد میں آپ کو اپنی کمپنی سیل کرتا ہوں۔ اس کے بعد وہ اپنی کمپنی کو سیل کر دیتا ہے، آنر رہتا ہے، یعنی ایک طرح سے اس کا لوگو جہاں جہاں انٹرویوز ہونے ہوتے ہیں تو کرنل خود جاتا ہے وہاں، اور اس کا لوگو میں تصویر ہمیشہ آتی ہے، اور وہی ٹیسٹ جو پوری دنیا میں آج بھی مشہور ہے، تو وہی ٹیسٹ وہ چاہتا ہے کہ ہمیشہ رہے۔ اب اس میں رد و بدل آ گیا، لیکن وہ آپ اندازہ لگائیں میں جو میسیج پہنچانا چاہتا تھا اس ساری سٹوری سے کہ کتنی دفعہ زندگی میں وہ ناکام ہوا، لیکن اس نے ہمت نہیں ہاری، اور دنیا میں پھر نام کیسے اس نے پیدا کیا اور ایک مقام پیدا کیا کہ لوگ آج بھی اس کے کھانے کی مثال دیتے ہیں۔ تو یاد رکھیے گا، اس کے ساتھ ایک اور بات بڑی اہم ہے جو میں باریک نقطہ تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ اللہ پاک نے ہر انسان کو ایک الگ سے سکل دی ہے، ٹیلنٹ دیا ہے، اس کے اندر ایک راز پوشیدہ کیا ہے، جس کو اقبال نے بہت زیادہ فوکس کر کے، خاص طور پہ مولانا روم نے بہت زیادہ فوکس کیا کہ انسان کے اندر ایک وسعت چھپی ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک راز چھپا ہے۔ جب انسان اس کو پا لیتا ہے تو زندگی کے اس مقام تک جاتا ہے، خود کو دنیا کے حساب سے بھی ہو سکتا ہے، آخرت کے حساب سے بھی ہو سکتا ہے، مالی حساب سے بھی ہو سکتا ہے، انسان کی کسی اور سکل کے حساب سے بھی ہو سکتا ہے۔ تو اپنے راز جو جیسے اقبال نے کہا تھا نا کہ اپنے من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی، تو انسان کو اپنے اندر وہ چھپی ہوئی جو خوبی
ہوتی ہے, جو ٹیلنٹ ہوتا ہے اسے تلاش کرنا ہوتا ہے, بس اسے تلاش کر کے پھر محنت کر کے ایک مقام تک پہنچ رہا. اللہ تعالیٰ آپ کو محنت کبھی ضائع نہیں جاتی. ایک کرنل کی مثال آپ کو اس لیے سٹوری سنائی کہ زندگی میں آپ ہی کوئی کوشش کر رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں تو لگے رہیں. خاص طور پہ پہلے اپنی ڈائریکشن سیٹ کر لیں. اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو اسکل ٹیلنٹ دیا ہے اسی کو سلیکٹ کریں اور اس کے مطابق محنت اور کوشش کرتے جائیں. ایک دن آئے گا کہ آپ بھی اپنا نام اور مقام بنائیں.